اب اس کے بعد جو جنات کے الفاظ کیا ہیں وہ میں یہ پوری پورا واقعہ میں نے یہ اس ایک آیت کو سنانے کے لیے، وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِّنَ الْجِنِّ رِجَالٌ مِّنَ الْإِنسِ يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِّنَ الْجِنِّ، اے جنات، اے ہماری قوم کے لوگوں، تمہیں یہ بات معلوم ہے کہ انسان ہم سے ڈرتے ہیں، ہم سے پناہ مانگتے ہیں، ہماری عبادت کرتے ہیں، کیوں؟ اس لیے کہ وہ ہم سے ڈرتے ہیں، فَزَادُوهُمْ رَهَقًا، جس کی وجہ سے جنات کی سرکشی بڑھ گئی اور ہم نے انسانوں کو نقصان پہنچانا شروع کر دیا، یہ سوچ کے کہ یہ ہم سے ڈر رہے ہیں. تو جو جس کو آپ کو جس کے بارے میں پتا چل جائے کہ یہ آپ سے ڈرتا ہے تو آپ اس پہ شیر ہو جاتے ہو کہ نہیں ہو جاتے؟ اس سے پتا چلتا ہے کہ جن اصل میں یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ہم تو کمزور ہیں، ہمیں انسان سے ڈرنا چاہیے، لیکن ہم نے جب دیکھا کہ انسان ہم سے ڈر رہے ہیں اور ہم سے مختلف تعویذ گنڈوں اور ان چیزوں کے ذریعے جو ہے نا ہماری پناہیں مانگنے کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں، تو بجائے ہم ان سے ڈرنے کے ہم ان پر کیا ہو گئے؟ شیر ہو گئے. تو اس سے کیا پتا چلا کہ جو جنات کو زیادہ لفٹ کراتا ہے، جو جنات سے بچنے کی زیادہ کوششیں کرتا ہے، جناتیں کس پر ہیں؟ بولو بھائی، بولیو یار، یہ بیان نہیں ہے میرے بھائی، یہ آپ لیکچر سمجھیں، آپ کو سبق یاد کرایا جا رہا ہے، اے بی سی ڈی یاد کرائی جا رہی ہے، میں آپ کی زبان سے اس لیے نکلوانا چاہتا ہوں کہ آپ کو یاد رہے، یہ پھر بھول جائیں گے، پھر کل فون آئے گا شام کو، حضرت وہ میری وائف پہ جن آیا ہوا ہے، مجھے پتا چلا وہاں مسجد میں بہت بڑے بزرگ ہیں، تھانوی سلسلے کے ہیں وہ، یہ سلسلے مجھے اس لیے بتاتے تاکہ میں ان سے متاثر ہو جاؤں، تھانوی سلسلے کے ہیں بھائی، وہ تو مدنی سلسلے کے ہیں، وہ تو چشتیہ قادریاں ہیں، وہ تو بڑے توحید پر، حضرت تو پیسے بھی نہیں لیتے، تو میں ان چیزوں سے متاثر نہیں ہوتا. وہ پیسے لینے کے بجائے دے بھی رہے ہو نا کہ ایک دفعہ علاج کے 100 روپے دوں گا میں، تو بھی میں متاثر نہیں ہوتا. تو جب یہ چیزیں ان کے پاس ہوتی ہیں، جو لوگ جاتے ہیں مزاروں پہ، جو جانے والے لوگ ہیں ان پہ جنات بہت آتے ہیں، حالانکہ وہ جاتے ہیں جن اتارنے کے لیے. کیا خیال ہے مزاروں پہ کبھی جا کے دیکھو، کوئی یوں گھوم رہا ہے، کوئی یوں گھوم رہا ہے، وہ سب پہ جن گھما رہا ہے، کسی کو جن یوں پکڑ کے یوں گھماتا ہے، ایسے گھوم جا بھائی تو، وہ گھوم رہا ہے گھوم رہا ہے گھوم رہا ہے، کسی کو یوں کر کے یوں گھما دیتا ہے. اور جب مزار پہ گئے آپ تو تھوڑی دیر کے لیے وہ جن کیا کرتا ہے؟ ہٹ جاتا ہے، جس سے آپ یہ سمجھتے ہو کہ میں ٹھیک ہو گیا. وہ جن یہ کیوں کر رہا ہے؟ وہ آپ کو چھیڑنا کیوں چھوڑ رہا ہے؟ تاکہ آپ کا عقیدہ اس مزار سے اور زیادہ مضبوط ہو جائے. جب آپ اس روحانی والے کے پاس جا کے دم کراتے ہو تو آپ ٹھیک ہو جاتے ہو. خدا کی قسم، یہ اس لیے ٹھیک نہیں ہوتے کہ آپ ٹھیک ہو رہے ہو، جن یہ چاہتا ہے کہ آپ کا اس بابے سے عقیدہ مضبوط ہو جائے. یہ بات ہم سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں 10 سال سے، پبلک کی سمجھ میں نہیں آ رہی. ٹھیک ہوتے ہیں لوگ ان کے پاس جا کے، خراب ہونے کے لیے ٹھیک ہوتے ہیں، بیمار ہونے کے لیے ٹھیک ہوتے ہیں. اگر جانا بالکل چھوڑ دو، نہیں جاؤں گا، مر جاؤں گا، نہیں جاؤں گا، تو انشاءاللہ ویسے ہی ٹھیک ہو جاؤ گے، کچھ بھی نہیں ہوگا. اور اگر پھر بھی بیمار رہے تو پھر اس کا بھی حدیث میں ہمیں ذکر ملتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی بیماری پہ صبر کرنے کی تلقین کی ہے، دعا اور صبر. ایک صحابی آئی نبی کے پاس، ان پہ اسی طرح آسیب کا کوئی مسئلہ تھا، کوئی دورہ پڑتا تھا، کیا ہوتا تھا، وہ اپنے کپڑے پھاڑ دیتی تھی، برہنہ ہو جایا کرتی تھی. نبی کے پاس آئیں، عرض کیا یا رسول اللہ یہ پریشانی ہے، دعا کریں. آپ نے فرمایا کہ میں اللہ سے دعا کروں گا تمہاری یہ بیماری ٹھیک ہو جائے گی، لیکن اگر تم صبر کرو گی تو میں تمہیں جنت کی بشارت دیتا ہوں. آپ نے یہ تو نہیں کہا جاؤ بابے کے پاس، فلانے کے پاس، فلانے کے پاس، وہ یوں کر دے گا، وہ یوں کر دے گا. صبر بھی تو کوئی چیز ہوتی ہے، ہر